السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے. شیخ میرا ایک سوال ہے قربانی کے تعلق سے. جی میرا سوال ہے جیسے گھر میں پانچ بھائی ہیں, ان جی پانچ میں سے چار کی شادی ہو گئی ہے, چار کا نکاح ہو گیا ہے مکمل. جی اس صورت میں کیا چاروں الگ الگ جانور ذبح کریں گے اپنا یا ساتھ میں ہی کر سکتے ہیں, اور جبکہ سب لوگ ساتھ میں رہتے ہیں, کھانا ایک ساتھ بنتا ہے, لیکن نکاح چاروں کے ہو گئے ہیں. جی دیکھیے, قربانی کے اندر اشتراک کا جو تعلق ہے اس کا تعلق شادی بیاہ سے نہیں ہے, اس کا تعلق اس بات سے ہے کہ آپ لوگ مشترک طریقے سے رہتے ہیں یا الگ الگ رہتے ہیں. اب مشترک طریقے سے رہنا کس کو کہیں گے, اس کی حد بندی کئی سارے فقہا نے اس طرح سے کی ہے کہ اگر آپ کا کھانا پینا رہنا یہ چیزیں ایک ساتھ ہوتی ہیں, کھانے پینے کا خاص طور سے ذکر کیا گیا ہے کہ اگر آپ کا کھانا پینا ایک ساتھ ہو رہا ہے اس کا مطلب آپ لوگ ایک ساتھ ہیں, اس کا تعلق شادی سے نہیں ہے. گرچہ شادی آپ لوگوں کی ہو گئی ہے لیکن اگر آپ لوگ ایک ساتھ رہ رہے ہیں, کھانا ایک ساتھ بنتا ہے, ایک ساتھ کھاتے ہیں, یہ ساری جو بنیادی چیزیں ہیں ایک ساتھ ہوتی ہیں, تو آپ گھر کا جو سربراہ ہو یا گھر میں سے کوئی بھی شخص قربانی کرے گا وہ سارے لوگوں کی طرف سے وہ قربانی یہ کافی ہوگی. یہاں تک کہ اگر مان لیجیے جو چار یا پانچ بھائی ہیں وہ الگ الگ جگہوں پر جاب کرتے ہوں گے, مان لیجیے وہ کہیں نوکری کر رہا ہے اور ہر ہفتے وہ گھر آتا ہے, اب ظاہر ہے ہفتے بھر تو جہاں پہ وہ نوکری کر رہا ہے وہاں پہ کھانا کھاتا ہوگا, لیکن جس وقت وہ اپنے گھر آتا ہے ویکینڈ پر تو اس وقت وہ گھر والوں کے ساتھ کھاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب وہ لوگ گھر میں ہوتے ہیں تو مشترک ہیں, باقی جو روزی کی تلاش میں نوکری وغیرہ کرنے نکلے ہوئے ہیں یا کسی اور کام سے تو اس کا اعتبار نہیں ہے کہ اس وقت وہ کہاں کھاتے ہیں. جب وہ گھر میں ہوتے ہیں تو ان کے رہنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے, اگر وہ ساتھ میں ان کا کھانا پینا ہے تو وہ لوگ ساتھ میں مانے جائیں گے, کوئی ایک قربانی ان سارے لوگوں کی طرف سے یہ کافی ہوگی.